मॉनसून का नया स्पेल, शहर में बारिश से जल थल, मुख्तलिफ इलाकों में बादल खुलकर बरस पड़े। बारिश से नशेबी इलाके ज़ेर आब आ गए। पानी घरों में दाखिल, सड़कें भी पानी से भर गईं। शहर में मजमूई तौर पर 102 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड। नेशनल टाउन में सबसे ज़्यादा 156 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड। लक्ष्मी चौक में 124 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड। चौक नाखुदा में 121, ताजपुरा 120, गुलबर्ग में 86 मिलीमीटर बारिश हुई। जेल रोड, 60, एयरपोर्ट 63 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड। शहर में शदीद बारिश से सड़कें भी जवाब देने लगी। समनाबाद में रुस्तम पार्क नाले के करीब सीवरेज लाइन टूटने और सड़क बैठने से शगाफ पड़ गया। शगाफ पड़ने के बायस कार गड्ढे में गिर गई। बरकत मार्केट के करीब रेस्क्यू की गाड़ी गड्ढे में फंस गई। दोनों हादसात में कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। हालिया बारिशों के बायस रावी में दोबारा सैलाब का खतरा। 2 से 3 सितंबर के दौरान दरियाओं के बालाई हिस्सों में शदीद बारिशों का इम्कान। दरियाए रावी और चनाब में इंतहाई ऊंचे दर्जे के सैलाब का अलर्ट जारी। पीटीए में पंजाब ने मुतल्लिका कमिश्नर और डिप्टी कमिश्नर को अलर्ट जारी कर दिया। दरिया रावी में शाहदरा के मकाम पर पानी की सतह में कमी आने लगी। शाहदरा से इस वक्त 90,500 क्यूसेक का सैलाबी रेला गुजर रहा है। जसर के मकाम पर पानी की सतह 93,360 क्यूसेक पर आ गई। हेड बलोकी के मकाम पर पानी का बहाव 2,11,395 क्यूसेक रिकॉर्ड। गन्ना सिंह के मकाम पर पानी का बहाव 2,53,068 क्यूसेक है। सेफ एरियाज में स्कूल्स हैं, स्कूल की इमारतों को यूज करें क्योंकि वहां पर टॉयलेट की फैसिलिटी मौजूद है। अपनी पूरी जो उनके लिए रिक्वायरमेंट है मेडिसिन की, एंटीडोट्स की, वैक्सीन्स की, उसकी मिकदार चाहे वो इंसानों के लिए हो या लाइफ स्टॉक के लिए हो। वज़ीर आला का सैलाब मुतासिरीन की हर मुमकिन मदद का हुक्म। पीटीए में हेड ऑफिस में मीडिया से गुफ्तगू में मरियम नवाज बोली, हम सब आवाम को जवाबदेह हैं। कोई भी मुतासरा शख्स खुद को तनहा ना समझे। आवाम को खाना, अद्वियात और दीगर सहूलियात की फराहमी यकीनी बनाई जाए। डिप्टी कमिश्नर अपने इलाके में जदीद टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल यकीनी बनाएं। सैलाब मुतासरीन की निशानदही के लिए ड्रोन का इस्तेमाल किया जाए। स्कूलों को सैलाब मुतासरीन की रिहाइश के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की पीटीए में हेड ऑफिस आमद। सैलाब मुतासरीन की इमदाद के लिए जारी सरगर्मियों का जायजा लिया। मरियम नवाज को सैलाब की मौजूदा और आइंदा मुमकिना सूरत हाल से आगाह किया गया। वज़ीर आला मरियम नवाज का रेस्क्यू सरगर्मियों पर इजहार इत्मीनान। सैलाबी सूरत हाल के बायस लाहौर के 28 मौजाजात मुतासिर। रिपोर्ट के मुताबिक 26,065 मकीन और 3,222 माल मवेशी रेस्क्यू किए गए। सैलाबी सूरत हाल के बायस 18 रिलीफ कैंप्स फाल किए गए। तहसील रावी में 4 रिलीफ कैंप्स सरकारी स्कूलों में फाल किए गए। डिप्टी कमिश्नर सैयद मूसा रजा बोले, 5 तहसीलों में फूड, मेडिकल, वेटरनरी और रेस्क्यू कैंप्स फाल किए गए हैं। पंजाब में सैलाब से लोगों को करोड़ों का नुकसान। पंजाब हुकूमत की मुतासरा शहरियों को मुआवजा देने के लिए रिपोर्ट तैयार करने की हिदायत। दरियाओं की हदूद में कायम गैर कानूनी तामीरात को मुआवजा न देने का फैसला। हतमी मंजूरी वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज देंगी। सैलाबी सूरत हाल में दरियाए रावी, सतलुज और चनाब से लाखों अफराद मुतासिर हुए। सैलाब मुतासरा इलाकों में ड्रोन AI टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल। दरियाए रावी, चनाब और सतलुज के मुतासरा इलाकों की ड्रोन से निगरानी। सैलाब में फंसे अफराद का पता लगाने, फौरी इमदाद के लिए पहली मरतबा ड्रोन का इस्तेमाल किया जा रहा है। जदीद निज़ाम रेस्क्यू 1122 को फौरी खबरदार करता है। बारिश का ओवरऑल जो सिस्टम ऑलरेडी PDM में पंजाब ने पंजाब के लिए प्रोडिक्ट किया, उसके पेश नज़र इस वक्त पूरे नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में हल्की से तेज़ बारिश देखने में आई। जो कल रात आपने देखा, हमें एक दफ़ा सतलुज पे चैलेंज बहुत ज़्यादा बढ़ा और उसकी मेन वजह इंडियन साइड पे राइट मार्जिनल बंद के टूटने का अंदेशा था। वो जब टूटा तो उसकी वजह से हमारे तमाम जो डिफेंस बंस थे और बाकी बंस, उनके ऊपर पानी का प्रेशर आया।
کل رات پانی ایک دفعہ اب نارملی ہائی ہونے کے بعد اللہ کا شکر ہے کہ اس وقت 3,03,000 کیوسک گنڈا سنگھ پہ وہ چل رہا ہے۔ قصور کے میجر دیہات تھے، ان 22 دیہات میں ہزاروں لوگوں کا رات انخلا ممکن بنایا۔ پنجاب میں سیلابی صورتحال برقرار ہے۔ آج ہیڈ تریمو سے سیلابی ریلا گزرے گا۔ دریائے ستلج کے قریبی دیہات کو خالی کرا دیا گیا ہے۔ بلوکی میں چند گھنٹے تک پانی کا بہاؤ 2,20,000 کیوسک ہو جائے گا۔ ڈی جی پی ٹی اے میں عرفان علی کاٹھیا کی میڈیا سے گفتگو بولے، راوی کے اطراف 478 گاؤں متاثر ہیں۔ پاک فوج اور انتظامیہ نے گزشتہ رات 22 دیہات سے انخلا ممکن بنایا۔ ریسکیو 1122 نے تاریخ کا سب سے بڑا آپریشن کیا۔ سینئر وزیر پنجاب مریم اورنگزیب کہتی ہیں صوبے میں سیلاب سے 30 افراد جاں بحق ہو گئے ہیں۔ 3 دریاؤں کے سیلابی پانی سے 2038 موضوعات متاثر ہوئے۔ مشکل کی اس گھڑی پہ عوام کے ساتھ ہیں۔ متاثرین کی مدد کا تاریخی ریلیف آپریشن تیزی سے جاری ہے۔ تمام ادارے ایک مٹھی بن کر عوام کی خدمت میں مدد سرگرم عمل ہیں۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز ریسکیو آپریشن کی نگرانی کر رہی ہیں۔ سیلاب سے بحالی کے بعد تجاوزات کے خلاف آپریشن ہوگا۔ یہ تو خرابیاں جو ہیں وہ اوورآل ہیں اور بہت پرانی ہے اور ان کو ایڈریس نہیں کیا گیا۔ اصولی طور پہ تو جو پانی کے نیچرل رستے ہوتے ہیں وہ نہیں رک سکتے، پانی نے ان رستوں سے آنا ہوتا ہے۔ تو یہ بالکل ایک حقیقت ہے کہ اگر آپ دریا کے کناروں پہ آبادیاں بنائیں گے، ہاؤسنگ سوسائٹیاں بنائیں گے، یا اگر کوئی انلیگل وہاں پہ کوئی آبادیاں بنتی ہیں آپ ان کو نہیں روکیں گے تو پھر اس طرح کے نقصانات ہوتے رہیں گے۔ یہ ضرور ہے کہ دریاؤں سے ہٹ کے بھی پانی جو ہے وہ کافی جا چکا ہے، بہت ساری آبادیاں متاثر ہو چکی ہیں۔ یہ تو ایک اللہ کی طرف سے امتحان ہے اور اس امتحان کا مقابلہ کرنا ہے۔ ملک میں بہت بڑی مشکل صورتحال ہے، ہمارا اللہ کی طرف سے امتحان ہے۔ حکومت بھرپور کوشش کر رہی ہے، قوم کو مشکل گھڑی میں میدان میں آ کر متاثرین کی مدد کرنی چاہیے۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر کی میڈیا سے گفتگو، بولے خرابیاں بہت پرانی ہیں، ان کی نشاندہی نہیں کی گئی، پانی کے قدرتی راستے نہیں رک سکتے۔ دریا کنارے پر ہاؤسنگ سوسائٹیز بنے گی تو اس طرح کے نقصانات ہوتے رہیں گے، اصولوں پر سختی ہونی چاہیے۔ سیلابی صورتحال کے پیش نظر 45 سکولز ریلیف کیمپس میں تبدیل۔ شہر کے 45 سکولوں کے علاوہ تمام سکول 1 ستمبر سے دوبارہ کھلیں گے۔ ڈیپٹی کمشنر سید موسیٰ رضا نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ گورنمنٹ سینٹرل ماڈل سکول ریٹیگن روڈ بند رہے گا۔ مراکہ، مانگا، چونگ، شاداب کالونی، سگیاں کے سرکاری سکولز بند رہیں گے۔ نیاز بیگ، شاہپور کانجرا، شفیق آباد اور گاؤں شالہ بند روڈ کے سرکاری سکولز بند رہیں گے۔ پری محل، موہنوال، ملتان روڈ، مصطفیٰ آباد، ملک پارک، عزیز کالونی کے سرکاری سکولز بند رہیں گے۔ ڈیپٹی کمشنر کا چونگ، شاہدرہ اور سگیاں پل کا دورہ، سیلابی صورتحال کا جائزہ لیا۔ سید موسیٰ رضا کا نئے راوی پل پر پانی کے بہاؤ اور امدادی کارروائیوں کا معائنہ۔ ڈیپٹی کمشنر کی امدادی کیمپس میں متاثرین کی تمام ضروریات پوری کرنے کی ہدایت، بولے شہریوں کی جان و مال کا تحفظ اولین ترجیح ہے، شہری احتیاطی تدابیر اختیار کریں اور انتظامیہ کے ساتھ تعاون کریں۔ ریسکیو 1122 سیلاب متاثرہ افراد کی مدد کے لیے پیش دریائے راوی کے ملحقہ نشیبی علاقوں سے لوگوں کی محفوظ مقام پر منتقلی کا سلسلہ جاری۔ مانگا منڈی سے ملحقہ گاؤں ملی والا سے 4 افراد اور ان کے جانوروں کو ریسکیو کر لیا گیا۔ سیلابی پانی سے ریسکیو کیے گئے افراد میں 4 خواتین اور 1 مرد شامل۔ ترجمان ریسکیو پنجاب فاروق احمد کے مطابق اب تک صوبے کے مختلف علاقوں سے 92,844 افراد کو ریسکیو کیا جا چکا ہے۔ پنجاب کے سیلابی علاقوں میں پولیس کا ریسکیو اینڈ ریلیف آپریشن جاری۔ اب تک 1 لاکھ کے قریب متاثرین کو محفوظ مقامات پر منتقل کر دیا گیا۔ لاہور میں اب تک 5,000 سے زائد افراد کو محفوظ مقام پر منتقل کیا جا چکا۔ آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کہتے ہیں پولیس سیلاب متاثرین کے محفوظ انخلاء ریلیف کے لیے بھرپور اقدامات کر رہی ہے۔ ریلیف کیمپوں میں سیکیورٹی، خوراک اور ضروریات زندگی کی فراہمی کو یقینی بنایا جائے۔
سیکرٹری ایجوکیشن خالد نذیر اور چیئرمین ٹاسک فورس مزمل محمود کا اسکولوں میں قائم ریلیف کیمپس کا دورہ، ریلیف انتظامات کا جائزہ لیا، افسران کا متاثرین سے سہولت بارے استفسار۔ سیکرٹری ایجوکیشن کی متاثرین کی خدمت میں کوئی کسر نہ چھوڑنے کی ہدایت، سیلاب متاثرین کے لیے ریلیف کا مزید انتظام تیار رکھنے کی بھی ہدایت۔ صوبائی دارالحکومت سمیت پنجاب کے متعدد شہروں میں بارش کی صورتحال، وزیر ہاؤسنگ کی ڈی جی واسطہ پنجاب طیب فرید کو ہنگامی اقدامات کی ہدایت، عملے کی چھٹیاں منسوخ کر دی گئیں۔ بلال یاسین بولے، سیلابی صورتحال کے پیش نظر حالات کی سنگینی کا بھرپور ادراک ہے، شہریوں سے گزارش ہے کہ بلا ضرورت گھروں سے باہر مت نکلیں، بجلی کی تنصیبات سے بھی دور رہا جائے، سیلاب میں پھنسے افراد کو ریسکیو کرنے کے لیے ہر ممکن اقدامات کر رہے ہیں۔ لاہور میں تیز بارشوں اور سیلابی صورتحال نے ترقیاتی منصوبوں کو متاثر کر دیا، راوی زون میں جاری ترقیاتی منصوبوں کو فوری طور پر بند کر دیا گیا۔ لاہور ڈیولپمنٹ پروگرام فیز 1 کے تحت راوی زون اور گنج بخش زون میں ترقیاتی کام روک دیے گئے۔ بارشوں اور طوفان کے باعث LDA کو منصوبے معطل کرنے پڑے۔ لاہور ڈیولپمنٹ پروگرام فیز 2 کے تحت رنگ روڈ کے ساتھ سیوریج لائن بچھانے کا منصوبہ بھی بند۔